أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر اے محبوب بے شک ہم نے تمہارے لیے بے شمار خوبی عطا فرمائے فصلی لربک ونہر تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو إن شانیک هو الابتر جو تمہارا دشمن ہے وہی ہر خیر سے محروم ہے